لازم الناس تخليل جيال كامو خريده سليمان چوب چاب خاموش بيرده خطفت چار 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 تخليل شروع دوار حضرت دوار حضرت وہ حضرت پرید نے مجھے لے گیا وہ حضرت ایک ملک مل گیا عورتوں کو ملا جائے تخت بہت بڑا ہے ہر چیز موجود ہے سجدہ سورج کے اور میں خدا کو مانتے ہی نہیں سلیمان کو خوب غصہ دلایا اللہ لا الہ الا ہو سجدے کا لائق اللہ ہے کہ معبود ہے ہی نہیں مگر وہی ہو رب العرش العظیم اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے. اصل تاج و تخت تو الوہیت کی شان کے لائق ہے لیکن بلقیس نے بھی ایسا لگتا ہے کہ بڑے تخت کی نقل اتاری اور زبردست تخت پر وہ برا جمع ہوتی ہے. کیسے خریدے بڑے بڑے مولوی تو ہی جس طرح کھل کر بیان نہیں کر سکتے اور ایک ایسے دربار میں جس میں اس کی سزائے موت ہونے والی تھی اور تقریر کے ذریعے حضرت سلیمان کو حیرت پہ ڈال دیا. سلیمان سارا منصوبہ بھول گئے. عبدالشکور دین پوری نے کہیں تقریر کی تھی پنجاب میں تو ان پر کیس بنا تھا بڑا سخت اور جو شیخ جہاں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا مولانا آپ کے آپ کا کوئی وکیل ہے؟ مولانا نے کہا نہ میرا کوئی وزیر ہے اور نہ میرا کوئی سفیر ہے نہ میرے پاس وکیل ہے آپ سے رحم کی چھوٹی سی اپیل ہے آپ سے رحم کی چھوٹی سی بولے کہا بس ٹھیک ہے بری ہے. قال سننظر حضرت جی نے کہا ابھی دیکھتے ہیں اصدقت تو سچ بولتا ہے ہم کن تم جل قاضی بھی یا ہے تو جھوٹوں میں سے کہاں علم ہے. اتنی تقریر کے بعد بھی سلیمان کو پتہ نہیں چلا. پوری دنیا کا ایک حصہ جس پر باقاعدہ حکومت قائم ہے عورت حکمرانی کر رہی ہے پارلیمنٹ ہے ملک ہے صوبے ہیں باغات ہیں قلعے ہیں عمارات ہیں شہر ہیں سلیمان کے علم سے خالی. العلم للرحمن جل جلالو حضرت نے کہا بھی دیکھتے ہیں کہ تو سچا ہے یا جھوٹا. اس حب کتابی حاضا لے جاؤ میرا یہ خط فالقه الیہم ڈال ان کے ہاں ثم تولانہم پھر مڑ جاؤ ان سے سر پر بیٹھا نہیں فانظر دیکھ ماذا یرجعو کیا جواب دیتے. سلیمان علیہ السلام نے خط لکھا خط بن کر کے اور خود کو دے دیا اور دو خط لے کر کے واپس قوم سبا کی طرف ہو گیا. جب وہ حضور وہاں پہنچ گیا تو پارلیمنٹ برخاست ہو گئی تھی اور بلقیس جو تھی وہ اپنے محل کے اندر جا چکی تھی اور دستور یہ تھا کہ محل کے اندر پولیس کھڑی ہوتی تھی اور محل کے باہر فوج کھڑی ہوتی تھی اور تالوں کو چابیاں لگا کر اندر کی طرف سے بلقیس اپنے پلنگ پر تکیے کے نیچے رکھ لیتی تھی. بہت بڑا ڈر گیا کہ اب کیا ہوگا تو پارلیمنٹ برخاست ہے پتہ نہیں کب کھلے گا دوبارہ. تو اس نے محل کے اوپر ایسے چکر لگایا اڑ گیا. جب اڑ گیا تو ایک جگہ روشن دان کھلا ہوا تھا. اس نے روشن دان میں جان کر تو نیچے بلقیس لیٹی ہوئی تھی. روشن دان سے نیچے اترا اور خط لے کر کے بلقیس کی چھاتیوں کے اوپر رکھ لی سیرے کے اوپر. واپس جا کر روشن دان میں بیٹھ گیا. بلقیس نے جب کروٹ لی یا اس کو احساس ہوا اٹھ گئی خط فوراً اٹھایا فوراً چابیاں دیکھی چابیاں موجود ہیں. باغی آئی دیکھ کر دروازے بند ہیں دروازے کھولے باہر پولیس سے کہا کون آیا اندر تو کوئی نہیں آیا. فوج سے پوچھا اندر کون آیا تو کوئی تو یہ ڈاک آئی ہے. تم کہتے ہو کوئی نہیں آیا یہ ڈاک خط آیا ہے یہ وہاں بیٹھا ہوا ہے ادھر آیا. ان کو کیا پتا ہے کہ ڈاکیا یہی ہے. حضرت سلیمان کا خط جب اس نے کھولا قالت بولی بلقیس
یا ایها الملأ اے سردارو انی القی الیہ کتاب کریم، بے شک مجھے ڈالا گیا ہے خط عزت والا، بہت معزز بادشاہ کا خط ہے، ایسا خط کوئی لکھ نہیں سکتا. شاہ عبد القادر فرماتے ہیں کہ سونے کا کاغذ تھا اور یاقوت اور زبرجد کی سیاہی تھی اور ہیرے اور جواہرات کے حروف چھپائے گئے. شوکت سلیمانی کا مزار تھا، چاندی کے ورق پر سونے کی لائنیں لگی ہوئی تھی اور یاقوت و مرجان کی سیاہی تھی اور لال و جواہرات سے ان کے کامے اور فل سٹاپ اور احرام لگائے گئے تھے. خط بڑا مختصر تھا، انه من سلیمان، من جانب سلیمان، وانه بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب خط پڑھو پڑھو پڑھو، اخیر میں آ جائے گا کوتل گل. خط کے لکھنے والے کا نام تو پہلے ہونا چاہیے کہ بھائی کس کا خط ہے، پڑھنے کا قابل بھی ہے. انه من سلیمان وانه بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالی علیہ ما بلزان مجرا نوا واتون مسلمین رازا سمشا. میرے سامنے بڑی مت بنو، ادھر ترجمہ ہے ہی نہیں، یہ کوئی ترجمہ نہیں. اللہ تعالی علیہ میرے سامنے چڑھائی نہ کرو، تم ہمارے بزرگ لگے ہوئے. واللہ العظیم پشتوں میں بہنی ہی یہی ترجمہ ہے، اللہ تعالی علیہ ما بلزان مجرا نوا. یار اس کی بلاغت کہاں سے لاؤ؟ کوئی سپا ماں کہاں بنے میرے سامنے بڑا بننے کی کوشش کرو. ماں والے زال مدرا نہ ہو، جب تک تم نے پشتو نہیں سیکھی تیرا کام خراب. ہوا اتونی رازا مسلمین سمشا صاف والے پکی کے بڑا لوئی روئی. اللہ تعالی علیہ مت چڑھائی کر میرے اوپر، مت بڑی بن میرے سامنے، مت تکبر جو چاہو کہو. ترجمہ ہے ہی نہیں. واتونی آئیو مسلمین سیدھی ہو کر چلو. یہ خط دیکھ کر بلقیس نے حکم دے دیا، گھنٹی بجی اور دنیا بھر کے ممبر جمع ہو گئے، پارلیمنٹ دوبارہ قائم ہو گئے. اور بلقیس نے آ کر کہا اس طریقے سے خط آئے ہیں، کیا زبردست تقریر کی ہے، کیا مقرر ہے. سلیمان چپ چاپ خاموش بیٹھے، خود خود چڑھ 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 تقریر شروع کی. وہ حضرت وہ حضرت وہ حضرت پرندے مجھے لے گئے، وہ حضرت ایک ملک مل گیا، عورتوں کو مرا جائے، تخت بہت بڑا ہے، ہر چیز موجود ہے، سجدے سورج کے اور میں خدا کو مانتے ہی نہیں.